السلام عليكم ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل کیا حال ہے پہلے دوستوں ٹھیک ہو آج ایسا اتنا خوش کہ ایسا نا موٹر سائیکل لیا لیا ہے جی نا سی ڈی لیا لیا ہونڈا جی 2022 ماڈل 97000 دی اے کیا کیا خاصیت ہے او تھانوں اس دسے دے سے اے خاصیت ہے کہ اے کلچ وی آئی پی نو ہیں اے دے گیرا چنگی لگدی ہیں اے اکرم دے اے جی تھانوں مل ویسی 1,05,000 دا سی ڈی کیش تے ادھار مل سی 1,10,000 دا جی اگر تسا لینا چاہتے ہو بائی کرنا چاہتے ہو تو سارے کو لے سکتے ہو کمنٹس کر سکتے ہو سارا کمنٹس بوک کے سارے نمبر ہے پیا جی دوستو اگر اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں سبسکرائب کریں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں چلو تھینکس فار ویڈیو واچنگ اگر یہ موٹر سائیکل کسی کو اچھی لگی ہو تو بائی کر سکتا ہے ہم سے